مےٚ ناو کارس تہِ چھُ وٕنکیٚس محدثن ہِنٛد کم سے کم دوٗن 2000 کِتابہٕ میٖلادس پٮ۪ٹھ. دوٗن ژٕ دِ ناو بہٕ دِمے یورٕ بیٚیہِ ہر کُنہِ مکتبے فِکرٕچ. شباش کمی چھ ہر کُنہِ مکتبے فِکرٕچ. دپان نہ حظ مولوی صٲب بہٕ نہ سا چھُ دیوبنی حضراتن مانان. مےٚ دوٚپ پانہٕ تیٚلہِ اہلیتس حضراتے. کِتاب چھُ ناو الشمامت الانبریہ من مولد خیر البریہ. لیکھن وول چھُ اہلیتس حضراتن ہُنٛد بردار عٲلِم. یِہُس اگر یہِ کرون نیبر اتہِ روزِ نہٕ کِہیٖنۍ. نواب صدیق حسن خان بھوپالی یہِ لیکھن یتھ کِتابہِ اندر الشمامت الانبریہ من مولد خیر البریہ. دپان ہے میٖلاد چھُنہٕ جٲیزٕے. بہٕ چھُسن دپان چانہِ عٲلِمن لیٚچھ میٖلادس پٮ۪ٹھ کِتاب. ییٚمِس کردِ فتوا یہِ بنٲو کٲشِر, ییٚمِس کردِ فتوا یہِ بنٲو بِدتی. ییٚمہِ دۄہ ژٕ اخبارس کرکھ ہے یہِ بنٲو بِدتی, ژٕ تھاوُن یہِ بِدتِین سۭتۍ, مگر اسہِ چھُ قۄران حدیٖث گواہ. دپان پننِس عٲلِمس ژٕ بنیو مگر سانٮ۪ن نہٕ. یہِ چھُس بہٕ امہِ خٲطرٕ وَنان تِم مانن, بٔلکہِ پننٮ۪ن گژھِ ایمان پۄختہٕ, پننٮ۪ن گژھِ راسِک ایمان. ہیٚو اسہِ سا چھِنہٕ غلط, یِمے چھِ غلط, یِم ٲسۍ غلط, یِم چھِ غلط, یِم روزن غلط. ییٚمہِ وحدہُ لا شریٖک لَہُ خۄدایَن
عشیت پاک تو مقدس محفل اندر جمع کر اور ان پر جو تم میں توفیق بیان کروں قال اللہ وقال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارواحنا فدا چونکہ کا تمید گن ورئی وقت تنگی دامن گیر مد نظر تھویتن یس میں آیت مقدسہ تو اس خدمت اندر تلاوت کر چونکہ مش موضوع آمد جن میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صحابہ اور اکابرین یعنی یوسف میلاد مناون چھ مولود مناون چھ نبی سن محفل سجاون چھ اش اعتراض گسن علمی میدان سندر دبن نہل جیشیمو بریلویو ٹنلی یپارے کڑمتن اپار چھن شباش اگر میں تو جواب دیو وقت چھوارے کام بکر انشاءاللہ تعالی کوشش آک سمندر قوزس ملبارنش کوشش یعنی قوزس ملبارن سمندر اس لیے بج پک تھوڑا تیزی پر کیا کہ وقت چھن جود میں اجازت دیمن کے بہن تو سبحان اللہ کے اوپر کا سمندر چیتی دہ منٹ تو رو جو بیداری اور توجہ تھی جو نہیں کہ مولی صاحب کیا چھوانا آیت مقدسہ کر میں تلاوت ہوں اس خدمت اندر رب العالمین فرماؤں سورہ نساء اندر بسم اللہ الرحمن الرحیم ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ لطبعتم الشیطان الا قلیلا لفظی ترجمہ میں ہے رب العالمین فرمانن دبن ولولا فضل اللہ علیکم اگر نہ خدا تو ای پیٹن فضل کہے گی شباب اگر نہ خدا تو ای پیٹن اور پہلے رحمت سوچ ہے کیا چیز گئی فضل تر رحمت سوچ ہے اکثریت تو ہی ملوک کے ماہ سوا شیطان سے پیرو پار بھئی شباش کیم سے جن شیطان سے پیرو کار بھئی بھئی اگر بکر ترجم دپن یہ وہ بھریل بھی تر شباش کیا بھانا میں چھو مزاج تھوڑا ہمیں آئی پہنے دپن یہ سب وہ بریل بھی ترجم مگر اگر تو کتاب پوچھو یا کیا چھو ناو تو ہی پوری جلدی پہن کیا کہ وہ چھن جود کے خطباتی میلاد النبی شباش خطباتی میلاد لیکن مول چھ دیو بندو بولبار یہود عالم اشرف علی خان کتاب چھ یہ کیا پاکستان اس میں چھپے من چھن ہندوستان اس میں چھپے من کے نیابر تھو یمو خطباتی میلاد النبی ناو مگر اندر چھو اصلس من ناو خطباتی میلاد مگر یہ چھو چنن میلاد سے نکا مول چھو لیکن کتاب میلاد پر نیچو چھو کرن یہ نکا ام کرتن پانے پھوشن ونچان مول صحیح میں نے نیچو چھو صحیح اچھا ونی ضرورت کتاب چھو ناو خطبات میلاد النبی اشرف علی تھانوی لیکن اچھ آیت اگر بدا بھا فضل گو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم رحمت گو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دبن ہے یہ چاہیے نا فضل ہاسا گو الگ رحمت ہاسا گئے الگ مگر بسا دبن وال پڑن اشرف علی تھانوی پانے یہ چھو لیکن یہ کتاب اندر دبن یہ دن چھو اکثر مفسرین نزدیک فضل تگو نبی رحمت دگئی نبی فضل تگو نبی رحمت تگو قرآن پر بیان کھول پی فل اللہ ما پی رحمتی فبی ذالک فل یفرہو رب العالمین فرماون تائی دارا یمن فرماو یل فضل واج و یل رحمت واج و یمن دور چیزن پر یل تی واج تو خدا سن طرف فل یفرہو بس آج پر منایو خوشی فضل تا اشرف علی تھانوی تا پر فضل تا رحمت گو آہاں فضل تا رحمت گو گو یہ نبی آج پر منایو خوشی ونو زور یلی نبی آج پر منایو این پر یکن دبر بس اس تفسیر کی بنا پر حاصل آیت یہ ہوگا کہ ہم کو حق تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے حضور کے وجود باوجود پر ہاں وجود نوری ہو یا ولادت ظاہری ہو اس پر خوش ہونا چاہیے تھانوی لیکن بسن ونن میان چھ نابکار دیو دبن چاہے نبی سن نوری ولادت اشتن یا نبی سن ظاہری ولادت اشتن آج پر چھو خدای دبن توی منویو
تھی منو دپان نہ حل یہ آو سمجھ قرآن من کہ اتھ پہ مناو مگر ون کم انداز مناو شباش ون کم انداز مس ول یہ پریچو تمن من یہ قرآن نازل گو اگر بہ پن کت ون تب یہ عابد رضا کت ون مگر جو میں بات کروں گا یا تو قرآن کی ہوگی یا حدیث مصطفیٰ کی ہوگی میری بات غلط نکلے میرا سر اڑا دینا عابد رضا تیری بات غلط ہے لیکن میں چیلنج کے ساتھ کہہ رہا ہوں جو بھی بات کروں گا یا تو رب کا قرآن ہوگا یا نبی کا فرمان ہوگا گریج کات ہاں ہاں گریج کات سان مگر کتاب گارن ہاں کات سان پریو کتاب ناو عبدل منظم شباش عبدل فی بیان حکم مولد النبی العظم لیکن والچی دیو بندی حضرت بریلوی نے ونو دوار پان کام چھا انہا اللہ والے پانس من دیو بندی حضرت کتاب اندر کتاب ناؤ عبدل منظم یہ آج چھپیم آج برو ہت بج ہت وری غالبن یہ چھپیم سو کہ یہ بلکہ پاکستان اندر یہ کیا لکھن یس اندر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت اگر صحیح توجہ حکم ون سوال اما میلاد کن آئی شیر گوا تنگ گئی وا تیل بہ پتھر یل تھی تنگ گھو مے ون مول صاحب بے حد پتھر کتاب ناؤ عبدل منظم شباش عبدل لیکن ول دیو بندی حضرات دپن نہ حض میلاد مناو رہے بہ خبر یہ شبا بلال صاحب آو یمن بہی بیان کر بروک نا یہ تو تہ درمیان ہل کی مگر کی منٹ میں یہ غالباً میں دہ پندہ منٹن یہ بہت تہن صرف کر ام پہ یہ حضرت گو ون سوال میلاد مناو کم آئی میلاد مناو کم آئی مجھ ول یہ پرسو صحابن کمن پرسو کتاب ہند دیت مے حوال عبدل المنظم لیکن ان ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ انہ کان یحدث ذات یوم فی بیتی صلی اللہ علیہ وسلم لقومہ فیستبشرون ویحمدون اللہ ویصلون علیہ السلام فإذا جاء النبی حضرت ابن عباس تفسیر ابن عباس پڑھن والے سید المفسرین مفسرن ہن سردار نبی تاجدارن ہن پتر بوائے اچھ نبی یس پتر بوائے بیچ صحابی کیا چھو وہابی نہ کیا کیا چھو بریو دور کیا چھو صحابی یہ کرن بیان دپن بوس اکی دو پنس گھرس من نبی سن میلاد مناوا ون دور کیا منا میلاد منا پن گرکن پن رشتہ دار جمع کر نبی سن میلاد بوزان ملادت باقات بوزن دپان اتی کیا گو فإذا جاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم دپان ات مز لوگ گئے خدا سن حمد بیان کرن نبی اس پر درود کرن بیان کت من صحابی منانا پنس شباش پنس گھرس من دپان اتو نبی تشریف ون وچن آیا نبی دتا میان یار یہ میلاد منا جائز کہین تیار منا برادر کتن ون حدیثوں کتن ون مے کتن ون نبی تاجدار تشریف رکھن اتے فرموس کال حلت لکم الشفا تو میں ہتا جانی یارا کیا کرو پانس پر دیوان شفا تو واجب امس پن صحابی رسول جناب محمد ون ما بریلویو پانے مان سون عقید یا نبی تاجدار سن فرمان یا قرآن مقدس نت صحابہ کبارن ہن تعلیمات
تاج بدلن کا بدل کانسر کید سان اکید چتمی یم قران من ثابت چھ احادیث مقدسان من ثابت چھ اور تنچی حقسی چھ من کے تحریک سنت الاولیاء گھر بیٹھے کوئی بات نہیں ہے گھر کی کوئی بات نہیں ہے یا تو قرآن ہے یا نبی کا فرمان ہے یہ گئی آنکھ ماجنے سا دبن بیاخ ماجنے سا اچھ کتابی اندر عبدال المنظم دیو بنی حضا میں ونی ونی گریش کان کا ایرما گو لیکن دبن حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ بیان کرن دبن آنکھ دہا بنیو بدراؤ اس نبی تاجدار سے اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں رہ رہے ہو آپ آؤ علمی دنیا کی بات کریں اس کا سانی نمن لگتا نوجوان انتار بن موڑ ہے اس میں میراج ثابت ہوئی تب اچھے گھرے سی پندی گھرے کی نہیں سانی کتاب میں پڑھ تو کیا کرے تمہیں تو پر پڑھنے اعتراض نے ہاں اعتراض نے تب ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مرحبا نبی صلی اللہ علیہ وسلم الہ بیت عامر الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ وقال وقاء ولادته صلى الله عليه وسلم لابنائه وعشيرته ويقول هذا اليوم هذا اليوم فقال عليه الصلاه والسلام ان الله فتح لك ابواب الرحمه والملائكه كلهم يستغفرون لك من فعل فعلك نجا نجا فرمان عامر الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ سن گھر گئے ابو دردا فرماون اج ایک 20 صحابی سن شباش شباش کیا گئے دبن یہ کیا ہو چن ذات کرن دبن ایم ایت پنے رشتہ دار جمع کرمی ایم ایت پنے دوست جمع کرمی ایم ایت پنے احباب جمع کرمی یہ کنا لوگ ہم کیوں کو لوگ جمع ہیں مت کریں اے لوگوں ولی کو چھو جمع اے رشتہ داروں کو چھو جمع اے دوستوں کو چھو جمع بس دبن وجہ کیا خاطر چھا دبن ہلنا رشتہ داری ہی معاملہ چھا دبن ہلنا مت چل کیا دبن یم بود نا وری ملا دے نبی سبحان اللہ یہ صحابی رسول نے میں رشتہ دار جمع کرے دوستوں میں جمع کرے اولاد میں جمع کرے دبن یہ چھ یہ من نبی سن میلاد بوز نا نبی سن میلاد کتاب چھ برات کہ آج مان لینا میں سچ کہہ رہا ہوں آج میں بغام چوتی کر نی جناب صاحب میں تو جی گردن تھول میون آسینو کھولو مطالبہ کی بمانی نے ہے ان کے اج پر نوان قاتل نہ بھی میں گولے لکھے اگر اپ رضا غلط چھوان اس کی گوند لو رہا مگر جو بات کہوں گا سچ کہوں گا جو بات کہوں گا حقیقت پر مبنی کہوں گا جو بات کروں گا تحقیق کر کہوں گا فرمان عامر الانصاری چھ بول نہ ان کمن ان اولاد نبی سن سبحان اللہ کیا چھو بولنا نبی سن میلاد یہ بولنا دبن عدیق دا گلتان دارو یہ ربت تشریف بیچ رب دیو دبن یہ نبی اندر چا یہ تان داری کائنات اندر چاہی دبن یہ چھوانا نیمن پن لے لیارا پنن دوستا پن لینا بابا ہاں حاضر یوم حاضر یوم حاضر یوم حاضر یوم یہی چھو سدو یہی چھو سدو یعنی یہ چھو میلاد نبی سن منا یعنی یہی ہا چھو سدو یم دو تشریف ان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابی چھو نبی سن میلاد منا صحابی چھو اور من یہ تاجدار اوڑ چھو یم کیا فرمائیں یم فرمائیں سا یہ چھو نے جوید کی انتو کیا شکی ناجیز کام کرن اللہ یا تو بلو ہی میں نے فرموئی نے کنجا چکت کنچک مانا ہوا فرمان تاجدارن فرموئی دمس اے حامل الانساری رضی اللہ تعالیٰ عنہ وری کیا ساچ آسمان ایک درواز یو گرمی کیا کیا چکر میں آسمان ایک درواز ہے وری کیا ساچ رحمت اگ نزول سبدان اور وری کیا ساچ رب سے تمام ملک کیا رب سے تمام ملک ہاں یہ دست ملائک رب العالمین سن من میانی نبی زومن دے یمشا مرکس کو فرق فتواش لگا ہوا یمشا شر کو فتوا لگا ہوا یمشا فتوا لگا ہوا یہ چھو جائی دی دبا نا نا نا
بلکہ یہ مہاچ یہ یم ملکس یت میلاد چھ مناون نبی سن مولود چھ مناون نبی سری ولادت کو تذکر چھ کرن یم چھ یہ دی خاطر خدا ال بخش چھن دعا مگا دعا مگن اور ام پت چھ فرماون نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اے میانی یار آقا کو چانی خاطر تمام آسمانی درواز یال رحمت کو نزول سپدان اور یوسا ون یہ کام کرے ون یوس یہ کام کرے ہتی کا دیو دو بندو یوسا یہ بس نبی سن ہاں نبی سن میلاد منائی مولود منائی ولادت منائی مجلس سجائے تم سن خاطر کہا چھ رب رحمت ایک درواز یال کہاون اور اہد خاطر چھ تمام ملک خدا یس مغفرت و دعا کران معاملات میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم بروش کن کتاب یہی امام ابن شہاب ہیسمی رحمت اللہ تعالی علیہ کتاب چھ ناو نعمت الکبری علی العالم فی مولود ولد سید آدم یہ چھ کشیر من چھپم کن زو وندو کتاب چھ ناو نعمت الکبری علی العالم فی مولد سید ولد آدم یہ چھ استانبول ترکی من چھپم یتن سو ترکی چھ ون چونکہ رجب طیب اردگان ون امی ترکی من چھپم بریلوی من زو وندو بریلی ہند تاجدار ہچنس یہ ون تی دن یہ ہور آو ون ون صحابو دران دابعینو دبا تابعینو دولیا کاملینو دسو سور جمع خبر کر اس چیز بریلویت ون باقی چھن کن چیز بریلویت عقید صحاب تابعین تب تابعین اولیاء کاملین تمن ہز رہنمائی کرن امام احمد رضا علیہ رحمۃ اللہ نعمت الکبری علی العالم فی مولد ولد سید آدم یہ آز برو ژور ہتھ کن ستتھ وری کتاب ژور ہتھ تم سات کہیں فتن مم سات یہ کتاب لکھنے دل گوبرا چی تم ڈی او بی تھی چان اس ڈی او بی تمہ سات چون اس ڈیٹ آف برتھ تمہ سات یمین میلادس پہ محدثو کتاب لکھ اور چی ترہن ورین اس یہ مکہ معظمس من مفتی ازک مفتی نا کی مفتی زو ونو بلکہ کار آج برو ژور ہتھ پنستھ وری کتن ورین چی ترہن ورین رود یہ مفتی اعظم مکہ ابن حجر ہیسمی رحمت اللہ علیہ یہ کیا فرمان دبن وقال معروف الکرکی قد سر اللہ سرہ من حیت آمن لأجل انقیات مولد النبی صلی اللہ علیہ وسلم و جمع اخوانہ و اوقد سراجا و لبس جدیدا و تبکر تاتر تظیما لمولد النبی حشر اللہ یوم القیامہ مع الفرقۃ اولیا من النبینا وكان في علائم تبن معروف کرکی رحمت اللہ علیہ فرمو کہیں معروف اور یم چھ آز برو باہ شت تی تاجی وری آلی ولی خدا ولی آز برو باہ شت اوتا کال باہ شت زہت ہجری چھ یہن سانی وفا یعنی نبی تاجدار سنگ یم دنیا نیر پت زہت وری چھ یم دنیا لو ون امس زیادہ دین پائے کن پدہ شت وری بعد ولس ولم دور تل مے دیو جواب کمس آج خبر یمس باہ شت وری برو ولسا کن پدہ شت پاس ین ولس شباش
شباش یس تمہ سات یہ کیا فرما دپن یم پن بوئے جمع یم پن رشتہ دار جمع کمہ خاطر دپن نبی سن میلاد خاطر ام پتہ ان عطر یہ چھچن ام پتہ لوگ نو لباس ام پتہ کور نبی سن میلاد سنز مے دپن اے معروفر کرکی رحمت اللہ علیہ امس کیا میل دپن حشر اللہ یوم القیامہ دپن یل پگہ قیامت واقع مس امس دنا شرکک فتوا امس دنا بتک فتوا امس دنا کفرک فتوا دپن نا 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 بلکہ رب العالمین سن نبی یس بول نترو جنت گچ تم نے سن گچ نبی سن میلاد منا سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سرکار قیامت دلدار قیامت الگ الگ زبان میں عظمت بھی اٹھائی آخر اتنس کربن ام پتن کوٹ اور کمو بیش یم دس میں آخیا دون کتابن ہند حوالہ کمو بیش مے نالائکس نشن پنس استاد محترم ڈاکٹر سید احسان الحق اس بیجبیر اندر روزن نچن عابد صاحب یہ بسات مے نو وچو بلکہ مے پن استاد محترم ہشمومت پرنوم لکھنومت اصل پر میانے سے یونیورسٹی بات نہیں بسات کے بلکہ ڈاکٹر سید احسان الحق اس میں بیجبیر استاد چھو تان دی ساری محنت مے ناب کارس چھ من کیسن محدثن ہند کم سے کم دون زہد کتاب میلاد پہ سبحان اللہ دون ستیہ ناو بجم یور بے ہر کنی مکتب ای فکر چھ شباش کمی چھت ہر کنی مکتب ای فکر چھ دبن نحض مولی صاحب بنا سی دیو بنی حضرات مانا میں دوس پاک کے اہلی دیس حضرات ہیں کتاب شناو الشمامت الانبریہ من مولد خیر البریہ لیکن وہ اہل حدیث حضرات ہم بردار عالم یہ اگر یہ کرو نبر ات روز نہیں نواب صدیق حسن خان بھوپالی یہ لکھن یہ کتاب اندر الشمامت الانبریہ من مولد خیر البریہ دپن ہے میلاد چھن جائز بس دپن جان عالم لکھ میلاد پر کتاب یمس کر دک فتوی بنو کافر یمس کر دک فتوا یہ بنو بدتی یم دس اخبار اس کر ہے یہ بنو بدتی تو تھون یہ بدتی ان سے مگر اس چھ قران حدیث گا تو ان پنی سوال مت بنو مگر سامن میں یہ سب ان خاطر ان تم مانن بلکہ پنن کا ایمان پخت پنن کا راس کی ایمان ہے وہ اس تا چھ گلا یہ میں چھ گلا یہ اس گلا یہ چھ گلا کی مروزن کا کیا لکھنی دپن جس کو حضرت کے میلاد کا حال سن کر فرحت حاصل نہ ہو اور شکر خدا کا حصول اس نعمت پر نہ کرے وہ مسلمان نہیں ہے دپن یمس نبی سن میلاد یہ سن اس پر خوشی گز کے اس پر شکر کر کے اس پر حمد کر کے یہ تاک خام کھرے مزوجو اہلی جی صدرہ تجید عالم کرن بیان دپن یہ صاحب رضا سنو امون امچو مسلمان کے بلکہ امسی لگا جو فتوا دپن یہ چھنو مسلمان کے اے یہ چھنو مسلمان انشاءاللہ اگر بے کنی میں وقت ملیو وقت چھن کے کیا جکے حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم یہ اس وقت اس قدر کرے امیشن وقت قدر کرے کیونکہ میں آو وقت یہ تو ہی دینا اور اچھے مہمان یہ تم سانی کلک تاج محترم بلال داودی صاحب یہ کہنے ہیں ان پر بولنا ہے ان پر قال اللہ تعالی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم و صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جزاک اللہ ماشاءاللہ